گزشتہ سبق میں آپ نے مفعول معہو کی بحث پڑھی تھی، صاحب کتاب نے آپ کو بتلایا تھا مفعول معہو وہ ہے جو واو کے بعد مذکور ہو، واو بمانے ما کے بعد مذکور ہو. کس لیے بھائی؟ کہ یہ بتلانے کے لیے کہ یہ معمول فعل کا کیا ہے، کہ مصاحب ہے بھائی، کہ معمول فعل کا مصاحب ہے بھائی. مصاحبت کا کیا معنی تھا؟ کہ مشارکت فعل زمان ہے. یعنی تو اگر عطف کریں تو اس صورت میں تو صرف یہ مشارکت فعل کا پتہ چلتا ہے، لیکن اگر اس کو کیا بنایا جائے، مفعول معہو بنایا جائے، تو مشارکت مشارکت فعل کے ساتھ ساتھ مشارکت فعل زمان کا فائدہ بھی حاصل ہوتا ہے. پھر بتایا تھا یہاں یہ فعل جو ہوگا لفظوں کے اعتبار سے ہوگا یا معنی کے اعتبار سے ہوگا. اگر فعل لفظوں کے اعتبار سے ہے پھر بھی دو صورتیں، عطف جائز ہوگا یا عطف جائز نہیں، اور اگر فعل معنی کے اعتبار سے پھر بھی دو صورتیں ہیں، عطف جائز ہوگا یا عطف جائز نہیں. اگر فعل لفظوں کے اعتبار سے ہے اور عطف جائز ہے تو پھر اس صورت میں مرفوع پڑھنا بھی جائز، یعنی عطف معطوف بنانا بھی جائز ہے اور مفعول معہو بنانا بھی جائز ہے. اور اگر مولانا فعل لفظوں میں تو ہے مگر عطف جائز نہیں ہے تو پھر اس صورت میں کیا بنائیں، کیا پڑھیں گے اس کو؟ نصب ہی پڑھیں گے، مفعول معہو ہی بنائیں گے. اور اگر فعل معنی کے اعتبار سے ہے تو پھر اس صورت میں کیا کریں گے بھائی؟ عطف، پھر عطف جائز ہو گیا، عطف جائز. اگر عطف جائز نہیں تو پھر اس کو کیا پڑھیں گے؟ عطف جب جائز ہی نہیں ہے تو پھر کیا پڑھیں گے؟ نصب ہی پڑھیں گے، اور اگر عطف جائز ہو تو پھر عطف ہی پڑھیں گے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کیونکہ جب عطف پڑھنا جائز ہے تو پھر بلا وجہ عامل معنوی کے لیے اس کو معمول بنانے کی کوئی حاجت نہیں ہے بھائی. اس کے بعد حال کے بارے میں بتلایا تھا بھائی، حال وہ ہے جو فاعل یا مفعول کی ہیئت اور حالت کو بیان کرے، اور پھر وہ فاعل یا مفعول لفظوں کے اعتبار سے ہوگا یا معنی کے. میں نے بتلایا تھا بھائی اور نحوی ابن مالک وغیرہ کے نزدیک حال کسی بھی چیز کی ہیئت بیان کرنے کے لیے آتا ہے، لیکن صاحب کافیہ وغیرہ فرماتے ہیں کہ نہیں، حال صرف فاعل کی ہیئت بیان کرے گا یا مفعول بھی کی ہیئت بیان کرے گا. فاعل اور مفعول بھی کے علاوہ کسی اور کی ہیئت بیان کرنے کے لیے حال نہیں آتا، تو لہٰذا وہ محتاج ہوتے ہیں بہت سی جگہ پر کیا کرنا پڑتی ہے، کہ تعویل کرنا پڑتی ہے، کیونکہ جس سے حال آ رہا ہوتا ہے وہ لفظوں کے اعتبار سے فاعل نہیں. جب لفظوں کے اعتبار سے فاعل یا مفعول بھی نہیں، حالانکہ انہوں نے تو کہا ہے کہ حال ہمیشہ کس سے آتا ہے، فاعل یا، تو پھر وہ اس کو کیا کرتے ہیں، معنی کے اعتبار سے بتلاتے ہیں کہ معنی کے اعتبار سے کیا بن رہا ہے، فاعل یا مفعول بھی بن رہا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ معلوم ہوا ان کے نزدیک حال ہمیشہ فاعل یا مفعول بھی سے آئے گا، بشرطے کہ وہ لفظوں کے اعتبار سے فاعل یا مفعول ہو یا معنی کے اعتبار سے کیا ہو، فاعل یا. جو نہ لفظوں کے اعتبار سے فاعل اور مفعول بھی ہی نہیں اور نہ معنی کے اعتبار سے ہیں، ان سے حال کبھی بھی نہیں آ سکتا بھائی. پھر اس کی دو مثالیں ذکر کی، ضربت زیدن قائمن بھائی، تو یہ قائمن ضربت کی تو وہ ضمیر سے بھی حال، فاعل سے بھی حال بن سکتا ہے، اور زیدن سے بھی کیا، مفعول سے بھی حال بن سکتا ہے. اور فاعل اور مفعول دونوں لفظوں کے اعتبار سے آپ دیکھ رہے ہیں کیا ہے، تو وہ ضمیر لفظوں کے اعتبار سے کیا ہے، فاعل، اور زیدن لفظوں کے اعتبار سے کیا ہے، مفعول. تو یہ لفظ، تو یہ فاعل یا مفعول بھی لفظی ہیں اور لفظی بھی ہیں، اور کس قسم کے لفظی ہیں، ملفوظ ہیں. حقیقتاً ان پر کیا ہو رہا ہے بھائی، تلفظ ہو رہا ہے. ضربت تو ان ضمیر پر تلفظ کر رہے ہیں یا نہیں آپ، زیدن پر بھی کیا کر رہے ہیں، تلفظ. دوسری مثال ذکر کی، وزیدن فی الدار قائمن بھائی، یہاں یاد رکھو زیدن مبتدا ہے، فی الدار جار مجرور، جار مجرور مل کر کس سے متعلق ہوئے، ثابتن، اور ثابتن کے اندر ہوا ضمیر، یہ ہوا ضمیر جو فاعل کی ہے ثابتن کے اندر، یہ ذوالحال ہے، اور قائمن اس سے کیا ہے، حال ہے. تو اب بھی بتائیے، قائمن حال آ رہا ہے کس سے، جی جو فاعل ہے لفظوں کے اعتبار سے. ہوا ضمیر کیا تھی، لفظوں کے اعتبار سے کیا ہے بھائی، ہم نے کوئی معنی کے اعتبار سے فاعل ہے یا لفظوں میں ثابتن کے لیے ہوا ضمیر کیا ہے، فاعل ہے بھائی، لفظوں کے اعتبار سے کیا ہے بھائی. اگلی مثال میں دیکھو، ھذا زید قائما،
قائمن کیا ہے؟ زیدن سے حال، اور زیدن لفظوں کے اعتبار سے فاعل ہے معنی کے اعتبار، یا مفعول بھی ہے لفظوں کے اعتبار سے؟ نہیں، ہاں معنی کے اعتبار سے یہ مفعول بھی ہے، جبکہ یہاں پر تو ثابتن کی ہوا ضمیر سے حال آ رہا ہے، اور ثابتن کے اندر ہوا ضمیر کی کیا ترکیب کرتے ہیں آپ، کی کیا واقع ہو رہی ہے؟ فاعل، تو فاعل ہے یا نہیں بھائی؟ لفظوں کے اعتبار سے فاعل ہے، ہاں البتہ ملفوظ حکمن ہے، ملفوظ کیا ہے؟ بھائی ما قبل میں توون اور زیدن دونوں پر تلفظ ہم حقیقتن کر رہے تھے، اور یہاں پر ہوا پر کیا کر رہے ہیں؟ تلفظ حکمن کر رہے ہیں، بھائی جملے میں کہیں آیا ہوا؟ جملے میں نہیں آیا، تو ہوا ہے فاعل، یہ تو طے ہے، تو فاعل لفظوں کے اعتبار سے وہ فاعل ہے، لفظوں کے اعتبار سے کیا ہے؟ فاعل ہے. اگلی مثال میں تو زیدن لفظوں کے اعتبار سے فاعل ہے، وہ تو لفظوں کے اعتبار سے فاعل نہیں، لیکن یہاں پر ہوا ضمیر لفظوں کے اعتبار سے کیا ہے؟ فاعل ہے. البتہ خود اس پر تلفظ حقیقتاً تلفظ نہیں ہو رہا، ہے فاعل بھائی. تو توون اور زیدن جو پہلی مثال میں ہیں ان پر تلفظ ہو رہا ہے حقیقتاً، اور اس ہوا ضمیر پر تلفظ کیا ہو رہا ہے؟ حکمن تلفظ ہو رہا ہے، کیونکہ یہ کہاں موجود ہے؟ صدار کے اندر موجود ہے ضمیر بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور بتلایا تھا بھائی شرط کیا ہے اس حال کی، کہ حال کو ہمیشہ کیا ہونا چاہیے؟ نکرہ. اور اگر کبھی معرفہ آ جائے تو اس میں بھی نحوی کیا تعبیر کر کے اس کو کیا بنا لیتے ہیں؟ نکرہ بناتے ہیں. وَأَرْسَلَهَا الْعِرَاقَ، اور بھیجا ان کو اس حال میں کہ وہ ہجوم کرنے والی تھیں. العراق لفظوں میں معرفہ ہے صورت میں، لیکن کس تعبیر کر کے اس کو کیا بنایا جائے گا؟ کس کی تعویل میں ہے؟ معترکتن کی. مررت بہ وحدہ، وحدہ کیا ہے؟ حال ہے، لیکن تعویل کر کے اس کو کیا بنائیں گے؟ معرفہ ہے، تعویل کر کے اس کو کیا بنائیں گے؟ نکرہ منفردن بنائیں گے. فَإِن كَانَ صَاحِبُهَا نَكِرَةً وَجَبَ تَقْدِيمُهَا. صاحبُهَا ہاں ضمیر کس کو راجع ہے بھائی؟ حال کو. کس کو؟ کیونکہ حال کیا ہے؟ مؤنث سماعی ہے، اس کو مؤنث ضمیر آ جائے گی. فَإِن كَانَ صَاحِبُهَا نَكِرَةً، اگر حال کیا ہو؟ نَكِرَةً. ذُل حال اگر نَكِرَةً ہو، بھئی آپ کو انہوں نے کیا بتلایا؟ حال تو ہمیشہ کیا آئے گا؟ نَكِرَةً. لیکن ذُل حال اکثر کیا ہوگا؟ معرفہ. اکثر معرفہ ہوگا، معلوم ہوا کبھی نَكِرَةً بھی آ سکتا ہے. تو جب حاض الحال نکرہ ہو تو اس وقت وجب تقدیمها، اس حال کا ذو الحال پر مقدم کرنا واجب ہے. بات سمجھ میں آئی؟ جانی زیدن راکبن، یہ راکبن ترکیب میں کیا واقع ہو رہا ہے؟ حال ہے، لیکن کس سے حال ہے؟ مثلا زید سے ہے یا متکلم سے ہے، تو دونوں صورتوں میں معرفہ سے حال ہے. کس سے حال ہے؟ لیکن اگر نکرہ سے حال ہو تو پھر اس کو مقدم کرنا واجب، مقدم کرنا واجب. مثلا میں کہتا ہوں ضربت رجلن راکبن، ضربت رجلن. دیکھئے یہاں پر اب یہ جملہ کہنا جائز نہیں، ضربت رجلن راکبن، جبکہ میں اس راکبن کو حال کس سے بناؤں؟ رجلن سے. اس لئے کہ ابھی صاحب کافیہ نے آپ کو حال ذاتہ بتلا دیا کہ ذو الحال جب نکرہ ہو تو حال کو اس پر مقدم کرنا. بھئی میں نے کیا کہا؟ ضربت رجلن راکبن، تو رجلن کیا ہے؟ نکرہ. اور آگے اس کا کیا لا رہا ہوں میں؟ حال. اور ذو الحال جب نکرہ ہو تو حال کو اس کو پر مقدم کرنا واجب ہے، واجب ہے. تو کیا کہوں گا میں؟ جی ضربت راکبن، توجہ ہے سبق کی طرف، ضربت راکبن رجلن کہوں گا. بھئی یہ کیوں بھئی؟ کہ ذو الحال جب نکرہ ہو تو اس پر مقدم کرنا، حال کو مقدم کرنا واجب. وجہ اس کی یہ والا نا، دو وجہ ہیں بھئی، دو وجہ سے. ایک تو اس لیے کہ ذو الحال اور حال آپس میں مبتدا خبر کے درجے میں ہوتے ہیں، ذو الحال مبتدا کی طرح ہوتا ہے اور حال کس کے درجے میں ہوتا ہے؟
خبر کے درجے میں ہوتا ہے بھائی، خبر کے درجے میں ہوتا ہے. تو جب آپ نے پڑھا یا نہیں پڑھا بھائی، نکرہ مبتدا بن سکتا ہے جی؟ نکرہ مبتدا، نکرہ محض مبتدا نہیں بن سکتا. ہاں اس میں تخصیص پیدا کر دیں تو پھر وہ کیا بن سکتا ہے؟ مبتدا بن سکتا ہے. تو یہاں پر بھی میں اگر کیا کہوں بھائی، ہاں نکرہ کیا ہے، اس میں تخصیص آ جائے تو پھر وہ کیا بن سکتا ہے؟ جلدی لکھا کرو بھائی، جلدی جلدی اشارات لکھا کرو بھائی، سارا کچھ نہیں لکھا جاتا، سارا سبق رک جاتا. کیا بات میں نے کی بھائی؟ نکرہ بغیر تخصیص کے مبتدا نہیں بن سکتا. اور تخصیص کا ایک طریقہ آپ نے کیا پڑھا تھا کہ خبر کو مقدم کر دیا جائے تو پھر بھی نکرہ میں کیا مبتدا بن سکتا ہے، نکرہ میں کیا آ جاتی ہے؟ میں نے کہا فی دار رجلن، یہ رجلن کیا ہے؟ مبتدا ہے، نکرہ محض ہے، لیکن فی دار کو جب مقدم کر دیا تو اس میں کیا پیدا ہو گئی؟ تو فی دار خبر مقدم اور رجلن کیا ہوا؟ مبتدا ہے. تو یہاں پر بھی جب آپ نے ذوالحال نکرہ ہے اور آگے حال آ رہا ہے وہ بھی نکرہ ہے بھائی، وہ تو حال تو ہوتا ہی نکرہ ہے، ذوالحال بھی نکرہ آپ کے پاس آ گیا. اور ذوالحال اور حال آپس میں کس کی طرح ہے؟ مبتدا اور خبر کی طرح. ذوالحال مبتدا کے درجے میں ہوتا ہے اور خبر اس کی، اور حال اس کا کس کے درجے میں ہوتا ہے؟ خبر کے درجے میں ہوا کرتا ہے. تو اب اس صورت میں بھی مبتدا نکرہ محض بن رہا ہے. جاءنی ضربت، ضربت رجلن راکبن، رجلن کیا ہے؟ ذوالحال. اور راکبن کیا ہے؟ حال. اور رجلن کس کے درجے میں ہے؟ مبتدا کے درجے میں. اور حال کیا ہے اس کے لیے؟ خبر کے درجے میں ہے. تو یہاں پر بھی دیکھو مبتدا رجلن آیا اور رجلن نکرہ محض ہے، اور نکرہ محض کا مبتدا بننا صحیح نہیں ہوتا. تو لہٰذا اب اس وقت بھی اس کو مؤخر کر لیں گے تاکہ اس میں کیا پیدا ہو جائے؟ تخصیص پیدا ہو جائے. بس صورت سمجھ میں آئی؟ مبتدا ہے نہیں، ترکیب میں نہ کہنا مبتدا ہے، اس کے درجے میں ہے. کس کے؟ اس کے درجے میں ہے. بس صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہٰذا اب میں نے، اب میں کہتا ہوں ضربت راکبن رجلن، اب راکبن حال ہے، یہ خبر مقدم کے درجے میں ہے، اور رجلن کیا ہے؟ مبتدا ہے، اور یہ مبتدا مؤخر کے درجے میں ہوا. تو اب ان کا آپس میں مبتدا خبر بننا کیا ہوا؟ صحیح. اب رجلن کے اندر کیا آ گئی؟ تخصیص آ گئی. ایک وجہ یہ. دوسری وجہ کہ بھائی حالت نسبی کے اندر التباس لازم آئے گا، پتہ نہیں چلے گا کہ یہ حال ہے یا صفت ہے. جیسے مثلا ادھر دیکھو بھائی، میں کہتا ہوں ضربت رجلن راکبن، تو یہ راکبن کو میں نے حال بنایا، کس سے؟ رجلن سے. لیکن دیکھتے ہی آپ کہیں گے بھائی یہ تو صفت ہے، آپ کو فوراً یوں معلوم ہوگا یہ اس کیا ہے. بھائی دیکھو رجلن بھی نکرہ ہے منصوب ہے، اور راکبن بھی نکرہ ہے اور منصوب ہے، معلوم ہوا یہ کیا آپس میں کیا بن رہے ہیں دونوں؟ موصوف صفت. تو لہذا حالت نسبی کے اندر اس حال کا التباس لازم آتا تھا، کس کے ساتھ بھائی؟ صفت کے ساتھ حال کا. لہذا اس کو مقدم کر دیں گے. لہذا اب یوں کہوں گا ضربت راکبن رجلن، اب موصوف صفت کا استعمال ہے، یہ ذہن میں آتا ہے کہ راکبن صفت ہے اور رجلن کیا ہے؟ موصوف ہے. نہیں، کیونکہ صفت کبھی موصوف پر مقدم نہیں ہوتی. تو لہذا اس کو مقدم کر دیں گے تاکہ حالت نسبی میں التباس نہ لازم آئے حال کا، کس کے ساتھ؟ صفت کے ساتھ. اور اب حالت نسبی میں مقدم التباس، اس میں مقدم کرنا ضروری ہوا، تو باقی حالت رفعی اور جری میں بھی کیا کر دیا ہم نے؟ لازم قرار دے دیا کہ وہاں بھی کیا کرو؟ مقدم کرو، تاکہ ساروں کا حکم کیا ہو جائے؟ ایک جیسا ہو جائے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
فَإِنْ كَانَ صَاحِبُهَا نَكِرَةً اگر ذو الحال نکرہ تھا نکرہ ہو وجب تقدیمها تو حال کا مقدم کرنا اس پر واجب ہے ولا تتقدم على العامل المعنوي بخلاف الظرف اور مقدم نہیں ہوتا حال على العامل المعنوي کس پر والا نا عامل معنوی پر حال مقدم نہیں ہو سکتا بخلاف الظرف بخلاف کس کے ظرف کے کہ ظرف پر کیا ہے حال مقدم ہو سکتا ہے جبکہ عامل ظرف ہو بھئی حال کے اندر اگر عامل حال کے اندر کون ہے عامل معنوی ہو آپ نے پڑھا ہے نہیں حال کے اندر عامل کبھی کون ہوگا کبھی فعل ہوگا کبھی شبہ فعل ہوگا اور کبھی کیا ہوگا معنی پڑھا ہے نہیں پڑھا آپ نے ابھی حال کے اندر عامل کون ہے فعل یا شبہ فعل یا معنی فعل گزشتہ سبق کا تکرار کیا یا نہیں کیا سبق کے اندر آیا تھا متن میں کہ حال کے اندر عامل فعل ہوگا یا شبہ فعل ہوگا یا معنی جب فعل حال کے اندر عامل معنی فعل ہو تو اس صورت کے اندر حال کو اس عامل معنوی پر مقدم کرنا جائز نہیں اس عامل معنوی پر مقدم کرنا جائز نہیں بھئی صورت سمجھ میں آگئی بھئی تو لہذا ہذا زید قائما یہاں قائما کے اندر عامل کون ہے بھئی عامل فعل ہے شبہ فعل ہے یا معنی فعل ہے معنی فعل ہے تو لہذا آپ اس قائمن کو آپ مقدم کر دیں یوں کہہ دیں قائمن ہذا زیدن تو قائمن کو آپ نے مقدم کر دیا کس پر معنی فعل پر معنی فعل کس سے سمجھ میں آ رہا تھا ہذا سے ہذا کا کیا معنی تھا مشیر کا معنی اسے سمجھ میں آ رہا تھا تو آپ ہوئے مشیر اشارہ کرنے والے اور زید کیا ہوا مشارون الہ ہوا تو یہ کیا ہوا مفعول ہوا اور مفعول بھی سے حال کا آنا صحیح ہے تو یہاں معنی فعل عامل ہے اور اس تو عامل معنوی ہوا اور اس عامل معنوی پر حال کا مقدم کرنا جائز نہیں ہے تو لہذا آپ یوں کہہ سکتے ہیں قائمن ہذا زیدن یہ کہنا جائز ہے نہیں کیونکہ ہذا سے معنی فعل سمجھ میں آ رہا ہے اور اس پر آپ نے قائمن حال کو کیا کر دیا مقدم کر دیا یہ جائز ہے نہیں بخلاف ظرف بخلاف ظرف کے یعنی جب ظرف عامل ہو حال کے اندر تو پھر حال کو اس پر مقدم کرنا جائز ہے حال کو اس پر مقدم کرنا جائز ہے دیکھئے زیدن فی دار قائمن کی ایک مثال گزری تھی حال کے شروع میں بھئی حال کے شروع میں کیا بحث مثال گزری تھی زیدن فی دار قائمن بھئی اب آپ بتلائیے قائمن حال ہے اس کے اندر عامل کون یہ فی دار ہے کون ہے یہ ظرف ہے نا جار مجرور کیا کہلاتے ہیں ظرف ہے بھئی ظرف مجازن یہ ظرف کہلائے گا تو یہ ظرف مجازی حامل ہے کس کے اندر حال میں تو حال کو حامل معنوی پر تو بالاتفاق مقدم کرنا جائز نہیں لیکن جب حامل کون ہو ظرف ہو تو اس کو قائمن کو اس پر مقدم کرنا جائز ہے صورت سمجھ میں آگئی کہ نہیں سمجھ میں آئی چلو ایک گہری بات آپ کو بتلا دوں ترکیب کی دیکھو میں نے کہا زیدن فی دار ترکیب آپ سے پوچھوں ترکیب آپ سے پوچھوں آپ کیا ترکیب کرتے ہیں زیدن مبتدا فی جار دار جار مجرور مل کر کس سے متعلق ثابتن ثابتن کے اندر ہوا ضمیر حال نہیں ہے بنایا میں نے یا چلو حال بنا لو ثابتن کے اندر ہوا ضمیر ذو الحال آگے کیا رہا ہے قائمن قائمن اس سے حال ذو الحال اپنے حال سے مل کر ثابتن کے لیے کیا ہوا فاعل ہوا تو ثابتن اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر یہ کیا ترکیب ہوئی یہ
خبر ہوئی زید مبتدا کے لیے، مبتدا اپنے خبر سے مل کر کیا ہوا جملہ اسمیہ خبر. یہ ترکیب سمجھ میں آ گئی اچھی طرح سب کو؟ یہ آپ کو سمجھانے کے لیے یہ ترکیب ہوگی. اصل دیکھو ثابتن یہاں پر نہیں ہے، اب ثابتن تھا اب چلا گیا، اب ثابتن کی جگہ کس نے سنبھالی ہے؟ یہ ظرف نے، جار مجرور ظرف نے کیا ہے اس کی جگہ سنبھال لی ہے. اب ثابتن یہاں کوئی نہیں، تو جب ثابتن چلا گیا تو جو کام وہ ثابتن کر رہا تھا وہ سارے کام اب یہ ظرف کرے گا. یعنی جو عمل وہ ثابتن کر رہا تھا وہ سارے عمل کون کرے گا؟ یہ جار مجرور کرے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو وہ ثابتن کیا کر رہا تھا؟ ہوا ضمیر کو رفع دے رہا تھا. کیا کر رہا تھا؟ تو اب یہ جب ثابتن گیا تو یہ فدار نے اس کی جگہ سنبھالی، لیکن ثابتن تو چلا گیا لیکن فدار نے اس کے اندر سے ضمیر کو اپنے اندر چھپا لیا. بھائی ثابتن چلا گیا، ہوا ضمیر اب کہاں آ کر چھپ گئی؟ فدار کے اندر آ کر چھپ گئی. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ اب اس ضمیر کو پہلے کون رفع دے رہا تھا؟ ثابتن. اب اس کو کون رفع دے رہا ہے؟ یہ فدار رفع دے رہا ہے. اس کے اندر کون سی ضمیر چھپی ہوئی ہے؟ ہوا ضمیر چھپی ہوئی ہے. یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ نیز قائمن آگے حال آ رہا تھا، اس حال کو کون نصب دے رہا تھا؟ پہلے کون دے رہا تھا نصب؟ حال میں عامل کون ہوا کرتا ہے؟ فعل یا معنی شبہ فعل یا یہ ثابتن کیا تھا؟ شبہ فعل تھا. بھائی تو اس قائمن کے اندر، قائمن کے اندر عامل کون تھا پہلے؟ ثابتن شبہ فعل تھا، لیکن وہ تو چلا گیا. اب فدار اس کے اندر عامل ہے. جو کام ثابتن کر رہا تھا وہ سارے کام اب کون کر رہا ہے؟ فدار نے اس کی جگہ سنبھال لی، تو ہوا ضمیر کو وہ رفع دے رہا تھا، اب اس کو فدار رفع دے رہا ہے. وہ قائمن کو نصب دے رہا تھا، اب اس کو کون نصب دے رہا ہے؟ فدار نصب دے رہا ہے. یہ بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ اب تو قائمن کے اندر عامل جو ہوا یہ عامل ظرف ہوا. یہ کیا ہوا؟ ظرف ہوا. اب اس قائمن کو اس ظرف پر مقدم کرنا جائز ہے. بھائی اس پر کس کے نزدیک؟ یہ امام اخفش کے نزدیک. کس کے نزدیک؟ امام اخفش کے نزدیک اس کو فدار پر مقدم کرنا جائز ہے. تفصیل مسئلہ یوں ہے، تو یوں کہہ سکتے ہیں بھائی امام اخفش کے نزدیک زیدن قائمن فدار، قائمن میں عامل کون؟ فدار ظرف، اور یہ ظرف پر قائمن کو کیا کرنا؟ مقدم کرنا جائز ہے. بھائی دیکھو صاحب کتاب فرما رہے ہیں کہ حال جو ہے وہ عامل معنوی پر مقدم، متن پہ نظر ہے حال عامل معنوی پر مقدم، قائمن ہذا زیدن کہنا جائز نہیں. بخلاف الظرف، بخلاف کس کے؟ تو کہتے ہیں یہ جو عامل معنوی پر مقدم ہونا کس کا؟ حال کا. حال کا کس پر مقدم ہونا؟ یہ تو جائز نہیں بالاتفاق تمام نحویوں کے نزدیک. بخلاف الظرف، بخلاف جبکہ عامل کون ہو، اس میں اختلاف ہے. امام سیبویہ فرماتے ہیں کہ اب بھی جائز نہیں، لہذا یہ کہنا جائز نہیں زیدن قائمن فی الدار. کس کے نزدیک؟ امام سیبویہ کے نزدیک. کس کے نزدیک کیا کہنا جائز نہیں؟ زیدن قائمن فی الدار کہنا جائز نہیں. وہ کہتے ہیں یہ فدار ظرف عامل ہے، اور ظرف کیا ہے؟ عامل ضعیف ہے، ما بعد میں تو عمل کر سکتا ہے، ما قبل میں عمل نہیں کر سکتا. جبکہ امام اخفش فرماتے ہیں کہ نہیں، اس کو مقدم کرنا جائز ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ اس سے پہلے مبتدا آیا ہو. اس سے پہلے کیا آیا ہو؟ مبتدا آیا ہو. میں نے کہا زیدن قائمن فدار، زیدن قائمن فی الدار، بتائیے قائمن کے اندر عامل کون؟ زیدن
قائمن فی الداری، قائمن میں عامل کون؟ ابھی تو بتایا اسی لمبی تقریر کی، بھائی کس سوچ میں ڈوبے ہوئے ہو؟ جی ہاں، فی الدار قائمن میں، اور اس قائمن کو فی الدار پر مقدم کرنا امام اخفش کے نزدیک جائز ہے، بشرطے کہ اس سے پہلے کیا آ چکا ہو؟ مبتدا. تو قائمن سے پہلے مبتدا آیا یا نہیں بھائی؟ مبتدا پہلے ہونا چاہیے. مبتدا پر بھی مقدم کر دیں آپ، اور یوں کہیں قائمن زید فی الدار، یہ کہتے ہیں جائز نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو امام طبوی کیا فرماتے ہیں کہ عامل جب ظرف ہو تو پھر اس کو مقدم کرنا جائز ہے یا جائز نہیں بھائی؟ جائز نہیں، کیونکہ ظرف کیا ہے؟ عامل ضعیف ہے. جبکہ امام اخفش کیا فرماتے ہیں کہ اس کو مقدم کرنا جائز ہے، بشرطے کہ اس سے پہلے کیا آ چکا ہو؟ مبتدا آ چکا ہو، یعنی مبتدا پر نہ مقدم ہو جائے، مبتدا سے پھر بھی مؤخر ہی رہے حال، پھر جائز ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ مسئلہ اچھی طرح. تو زیدن قائمن فی الدار، یہ امام طبی کے نزدیک کہنا جائز اور امام اخفش کے نزدیک کہنا جائز ہے. ولا علی المجرور، اسی طرح مقدم نہیں ہو سکتا حال کس پر؟ عامل لا تتقدم علی المجرور بھائی، علی کیا بات کی انہوں نے؟ پہلی بات کیا کہ حال حامل معنوی پر مقدم، اسی طرح حال مجرور پر بھی مقدم نہیں ہو سکتا. میں کہتا ہوں مررت بزید راکبا، میں گزرا زید پر، اس حال میں کہ وہ کیا تھا؟ سوار تھا. تو یہ راکبا حال ہے کس سے؟ زید سے. کس سے حال بنایا میں نے؟ مررت بزید راکبا، تو راکبا کس سے حال ہے؟ زید سے حال ہے. تو یاد رکھو اس راکبن کو زید پر مقدم کرنا جائز نہیں، زید پر مقدم کرنا. یوں آپ نہیں کہہ سکتے مررت راکبن بزید، اور آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ یہ راکبن کس سے حال ہے؟ زید سے، اور اس راکبن کو آپ نے بزید پر کیا کر دیا؟ مقدم کر دیا. یہ کہنا جائز کیوں؟ اس لیے کہ حال جو ہوتا ہے یہ تابع ہوتا ہے ذوالحال کے. یہ حال کیا ہوتا ہے؟ تو ذوالحال کے تابع ہوا کرتا ہے. حال کیا ہوتا ہے؟ ذوالحال کے تابع ہوا کرتا ہے. تو یہ ذوالحال کون ہے یہاں پر؟ زید. اور یہ زید با پر مقدم ہو سکتا ہے؟ یہ تو مجرور ہے، یہ با پر مقدم. تو جب زید جو ہے ذوالحال اس عامل پر مقدم نہیں ہو سکتا، تو حال بطریق اولا اس پر مقدم. صورت سمجھ میں آئی؟ تو مررت بزید راکبا، اس میں راکبن کو بزید پر مقدم کرنا کیوں نہیں جائز؟ کیونکہ زید خود اس بات جارہ پر مقدم نہیں ہو سکتا، تو راکبن بطریق اولا اس پر مقدم، لہذا یہ کہنا جائز نہیں مررت راکبن بزید. صورت سمجھ میں آئی؟ اسی طرح بھئی یہ تو ایک مجرور کی تھی مثال، کون سا مجرور تھا جس پر کیا داخل ہوتا ہو رہا تھا؟ حرف جر. اور ایک اور مجرور بھی ہے، وہ کیا ہے؟ مجرور کتنے ہیں بھائی؟ تو ایک مجرور بحرف ہے اور ایک مجرور با اضافت ہے، تو مضاف الیہ ہے. اگر وہ مجرور مضاف الیہ ہو، اس سے آگے حال آ رہا ہو، تو اس حال کو بھی اس پر مقدم کرنا جائز نہیں، کیونکہ ابھی میں نے بتایا حال کس کی طرح ہوا کرتا ہے؟ ذوالحال کے لیے بھائی، ذوالحال کے تابع ہوتا ہے. حال کیا ہوتا ہے؟ ذوالحال کے تابع ہوتا ہے. تو یہاں پر ذوالحال کون ہے؟ مضاف الیہ. مثلا کوئی مثال بنا لیں، اس میں ذوالحال کون ہے؟ اس مجرور سے کیا آ رہا ہے آگے؟ حال. مثلا کیا کہیں؟ جاءنی ضارب زید راکبا، جاءنی ضارب زید راکبا،
اور اس راکبن کو میں حال بنا رہا ہوں زید سے، کس سے بنا رہا ہوں؟ زید کون ہے؟ مجرور ہے، منصوب ہے یا مرفوع ہے؟ مجرور. اور کس وجہ سے مجرور ہے؟ اضافت کی وجہ سے مجرور ہے. تو اس مجرور زید پر راکبن کو مقدم کرنا جائز نہیں. کیوں نہیں جائز بھائی؟ کیونکہ یہ حال ذو الحال کا کیا ہوا کرتا ہے؟ تابع ہوتا ہے. تو اب آپ یوں کہنا چاہتے ہیں جاءنی راکبان ضاربو زید، جاءنی راکبان ضاربو، یہ کہنا جائز نہیں. کیوں نہیں جائز؟ اس لیے کہ یہ ضاربو زیدین کے اندر زید مضاف الیہ ہے، اور مضاف الیہ مضاف پر مقدم ہو سکتا ہے. جب زید مضاف الیہ یعنی ذو الحال وہ مضاف پر مقدم نہیں ہو سکتا، تو حال بطریق اولا مقدم. وجہ سمجھ میں آگئی؟ تو ہم کہتے ہیں حال جو ہے مجرور پر مقدم نہیں ہو سکتا. کیوں؟ وجہ بتلا دی میں نے کہ مجرور دو ہیں، یا بحرف جر یا بوجہ اضافت. اور حال کس کی طرح ہوا کرتا ہے؟ تابع کی طرح ہوا کرتا ہے. اور تابع جو ہے جب اس کا متبوع جو ہے وہ کیا ہے؟ حرف جر پر یا مضاف پر مقدم نہیں ہو سکتا، تو حال بطریق اولا اس پر مقدم. یہ بات سب کو سمجھ میں آگئے. ولا علی المجرور علی الاصح، اور نہ ہی مجرور پر مقدم ہو سکتا ہے علی الاصح، صحیح مذہب کے مطابق بھائی. وکل ما دل علی حیرت صح ان یقع حالا، اور ہر وہ چیز جو کیا ہو، ہر وہ چیز جو حیرت پر دلالت کرے بھئی. یہاں سے صاحب کافیہ جمہور نحویوں کے مذہب کے خلاف بات کر رہے ہیں. جمہور نحوی یہ کہتے ہیں کہ حال کے لیے مشتق کا صیغہ ہونا ضروری. جاءنی زید راکبا یعنی جب مفرد ہو، تو اس میں جامد وغیرہ جو ہے وہ حال نہیں بن سکتا. میں نے کہا جاءنی زید راکبا، یہ راکبا مشتق کا صیغہ ہے یا اس میں جامد ہے بھائی؟ یہ تو اس میں مشتق ہے. یہ کیا ہے؟ مشتق ہے، مشتق ہے. تو جمہور کے نزدیک حال کا کیا ہونا ضروری؟ مشتق کا صیغہ ہونا ضروری. جبکہ صاحب کافیہ اب آپ کو بتلا رہے ہیں، ہاں کبھی جمہور کیا کہتے ہیں بھئی حال کا کیا ہونا ضروری، لیکن کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ اس میں جامد حال آ رہا ہوتا ہے، پھر جمہور وہاں تاویل کر کے اس کو کیا بنا لیا کرتے ہیں؟ مشتق، یعنی اس کو مشتق کی تاویل میں کر لیتے ہیں. جیسے حال کبھی معرفہ آتا تھا تو اس کو ہم کیا بنا لیا کرتے تھے؟ تاویل کر کے نکرہ بناتے تھے. اسی طرح حال کبھی اس میں جامد آتا ہے، حالانکہ جمہور نحویوں کا مذہب کیا ہے؟ حال اس میں جامد، پھر وہ اس میں تاویل کر کے اس کو کیا بنا لیتے ہیں؟ مشتق کی تاویل میں کر لیا کرتے ہیں. صاحب کافیہ کہتے ہیں نہیں بھئی، کوئی تاویل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں جو بھی چیز حیعت پر دلالت کرے وہ حال بن سکتی ہے، چاہے مشتق ہو چاہے اس میں جامد ہو. بھئی کیا ہو؟ تو اس میں جامد میں اگر حال بننے کی وہ حیعت پر دلالت کر رہا ہے تو پھر اس کو حال بنا لیں، کوئی تاویل کر کے اس کو مشتق بنانے کی ضرورت نہیں ہے. بات سمجھ میں آگئی؟ وَكُلُّ مَا دَلَّ عَلَى حَيْعَتٍ، اور ہر وہ چیز جو دلالت کرے حیعت پر، صَحَّ أَن يَقَى حَالًا، یہ یوں کہو کل ما عبارت کر لیں اس میں جامد سے، ہر وہ اس میں جامد جو دلالت کرے حیعت پر، صح ان یقع حالا، صحیح ہے اس کا حال واقع ہونا. سمجھ میں آگئی بھئی؟ مثل و مثال کے طور پر ہذا بسرا اطیب منہ رطبا، ہذا بسرا اطیب منہ رطبا. یاد رکھو کھجور کی تین حالتیں ہیں بھئی، ایک ہے بسرتن، ایک رطبتن، اور ایک ہے تمرتن. بھئی کھجور جب جب مٹھاس آ جائے کھجور کے پھل میں، لیکن ابھی وہ سخت ہی ہوتا ہے،
یہ اور رنگ بھی اس کا بدل جاتا ہے بھائی، اس کو کہتے ہیں بسرتن. کیا کہتے ہیں؟ جمع ہے بسر، بسرتن جمع بسرن. اچھا اس اردو میں کیا کہتے ہیں بھائی؟ اردو میں اس کو ڈوکا کہتے ہیں بھائی، جانتے ہیں یا نہیں بھائی؟ صورت سمجھ میں آ گئی؟ ڈوکا. اور پھر اس کے بعد کھجور نرم ہو جاتی ہے لگی رہے تو، اور میٹھی تو پہلے ہی تھی، جب ڈوکا ہو اسی وقت کیا ہو جاتی ہے؟ میٹھی. تو پھر اس کے بعد کیا ہو جاتی ہے؟ نرم ہو جاتی ہے، اور اس حال میں یہ کیا کہلاتی ہے؟ رطبہ، رطبتن کہلاتی ہے. کیا کہلاتی ہے؟ رطبتن کہلاتی ہے. اب اس کو تو یہ بالکل تازہ کھجور جو، جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ تازہ کھجور بھائی، رطبتن. لیکن اس میں رس زیادہ ہوتا ہے، لہذا رس زیادہ ہونے کی وجہ سے جب اس کو درخت سے اتارا جاتا ہے تو زیادہ عرصے تک اس کو محفوظ رکھنے کے لیے دھوپ میں اس کو کچھ خشک کیا جاتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو دھوپ میں کچھ اس کو دھوپ میں پھیلا دیا جاتا ہے، تو دھوپ کی وجہ سے اس سے جو زائد پانی ہوتا ہے وہ خشک ہو جاتا ہے، اور پھر یہ جو عام کھجور آپ کھاتے ہیں یہ والی بن جاتی ہے، اور اس کو تمرتن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ تو وہ جو حالت تھی ڈوکے والی اس کو کیا کہتے ہیں؟ بسرتن. پھر جب تازہ کھجور بن گئی جس میں رس زیادہ ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ رطبتن. اور پھر جب دھوپ لگا کر خشک کر لی تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ تمرتن. تو یہ جو آپ کھاتے ہیں بازار میں ملتی ہے، یہ کون سی کھجور ہے؟ تمرتن ہے. اس کو دھوپ میں کچھ خشک کیا گیا، اگر خشک نہ کیا جائے تو رس زیادہ ہوتا ہے، یہ خراب ہو جاتی ہے، اب زیادہ عرصے تک رہتی نہیں. سمجھ میں آیا؟ تو اس کھجور کو تمرتن کہتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح بھائی؟ جی. بس تمرتن کا معنی چھوارے کرتے ہیں بھائی، چھوارے نہیں صحیح بھائی. سمجھ میں آیا؟ ہاں وہ اصل میں اس کا عربی کتابوں میں اس کا ترجمہ لکھا ہوتا ہے خشک کی ہوئی کھجور، کتابوں میں کیا لکھا ہوتا ہے؟ تو وہ سمجھتے ہیں شاید چھوارا مراد ہے، وہ خشک ہوا ہوتا ہے بھائی، وہ نہیں. یہ کھجور جو ہم کھاتے ہیں یہ بھی دراصل کیا کی جاتی ہے؟ خشک کی جاتی ہے کچھ دھوپ کے اندر بھائی. اچھا یہ بات سمجھ میں آ گئی سب کو؟ پہلی حالت کیا ہے؟ بسرتن جمع کیا ہے؟ بسر نہیں، بسرتن جمع بسرن، جمع تین ساکن ہی ہے، اور رطبتن پا متحرک ہے تو جمع بھی کیا ہے؟ رطبن. اور تمرتن میں میم ساکن ہے تو جمع بھی کیا ہے؟ تمرن بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ آپ دیکھیے کہتے ہیں جو بھی اسم جو دلالت کرے کسی ہیئت پر صحیح ہے اس کا حال واقع ہونا، مثال کے طور پر ھذا بسرن اطیب منہ رطبن. بھائی یہ کہنے والا یہ کہنا چاہتا ہے کہ یہ جو کھجور ہے یہ ایک ہی کھجور، اس کی کتنی حالتیں ہیں پھر یہاں بیان ہو رہی ہیں؟ کون کون سی؟ ایک ڈوکا ہونے کی حالت ہے، ایک اس کے جب وہ رطب بن جاتی ہے نرم تازہ کھجور بھائی. تو ڈوکا ہونے کی حالت میں بھی یہ مزیدار ہے، جب تازہ کھجور بن جاتی ہے نرم ہو جاتی ہے تب بھی یہ اچھی ہے، لیکن زیادہ اچھی کب ہوتی ہے؟ جی جب ڈوکا ہو. جب کیا ہو؟ یہ کہنے والا دیکھو مثال میں یہ کہنا چاہتا ہے، ترجمہ سمجھا رہا ہوں آپ کو اس کلام کا بھائی، کیا کہنا چاہتا ہے کہ اس کھجور کی کتنی حالتیں ہیں بھائی؟ جو اس وقت جملے میں بیان ہو رہی ہے بھائی اس کی بات کر رہا ہوں، یہ کتنی حالتیں ہیں؟ دو. ایک حالت کون سی ہے؟ ڈوکے ہونے کی. ایک حالت کون سی ہے؟ جب یہ تازہ کھجور بن جائے نرم ہو جائے. تو ایک ہے وہ نرم حالت، ایک وہ جو سخت حالت. تو کہتے ہیں کس وقت زیادہ اچھی ہوتی ہے یہ والی کھجور؟ جب یہ ڈوکا ہوتی ہے، یہ کہنا چاہتا ہے کہنے والا. صورت سمجھ میں آ گئی کہ یہ کھجور اس حال میں کہ دیکھیے ھذا بسرن یہ اطیب منہ، یہ کھجور اس حال میں کہ یہ کیا ہو؟ ڈوکا ہو. اطیب یہ زیادہ بہتر ہے، مین ہو اسی کھجور سے،
اس حال میں رطبن کہ یہ کیا ہو رطب ہو. تو یہ کھجور ڈوکا ہونے کی حالت میں رطب ہونے کی حالت سے زیادہ بہتر ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ترجمہ سمجھ میں آیا سب کو بھائی؟ تو دیکھو بسرن بھی حال بنا یہ اس میں جامد ہے, رطبن بھی حال بنا اور یہ کیا ہے اس میں جامد ہے. تو جمہور جو ہے اس میں تاویل کریں گے کچھ, لیکن صاحب کافیہ کیا فرماتے ہیں کوئی تعبیر کرنے کی ضرورت نہیں. اس میں جامد ہو چاہے اس میں مشتق ہو, بس جو بھی چیز حیعت پر دلالت کرے اس کا کیا بنانا صحیح, حال بنانا صحیح ہے, حال بنانا صحیح ہے. چلیے بس مولانا, ہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.